بہت بہت دیا دیا ہے تیرا اب جدھر میرے جدھر میرے محمد اے ادھر جا دے دے اور نارا تخت مکان در مل جائے اپنی رحمت کے اتر جانے دے اور موت پر میرے شہیدوں کو بھی رشت کا شہیدوں کو بھی رشکا اپنے قدموں پیارے قدموں سے لپتے کرے مجھے مر جائے